बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान ख़ान हूँ। नादरीन, सबसे पहले जो फैसल चौधरी साहब ने इमरान खान साहब के हवाले से बाहर आके चीज़ें बताई हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। एक बड़ा मुतालबा इमरान खान साहब ने किया और वो बड़ा मुतालबा ये है कि बंद लिफाफा खोलो। ये जो बंद लिफाफा है ये वो मामला है जो बरतानिया के अंदर नेशनल क्राइम एजेंसी और मलिक रियाज के बीच में तय पाया था। इसको ज़रा आप समझें, ये करप्शन का मामला नहीं है, हुकूमत इस पर प्रोपेगेंडा कर रही है। इमरान खान की या उसकी बीवी के अकाउंट के अंदर 1 रुपया नहीं गया, ना उन्होंने इसमें से एक धेला भी लिया है। और मलिक रियाज ने बेशुमार पाकिस्तान के अंदर जो है वो काम किए हैं चैरिटी के। अब आप उसको अच्छा समझें, बुरा समझें, नीयत समझें, बदनीयती समझें, ये आपके ऊपर मुनहसर है। लेकिन मलिक रियाज ने फ़ौज के साथ भी किया है, हुकूमतों के साथ भी किया है, शख्सियात के साथ भी किया है, इदारों के साथ भी किया है, खुद भी किया है। वैसा ही मलिक रियाज का एक प्रोजेक्ट ये भी है और यहाँ पे उसने अपनी ज़मीन डोनेट की थी और उसके बाद दूसरा मामला आया था। अब ज़रा समझे कि नेशनल क्राइम एजेंसी जो है बरतानिया की, उसके और मलिक रियाज के बीच में एक चीज़ तय पाती है और नौबत इसलिए आती है कि मलिक रियाज का बेटा नवाज शरीफ के बेटे से दुगनी कीमत के ऊपर प्रॉपर्टी खरीद लेता है। तो वहाँ उनके कान खड़े हो जाते हैं और उसके ऊपर जो है वो वहाँ पे जब पैसे को चेक किया जाता है तो वो कहते हैं जी मशकूक ट्रांजैक्शन है, जो पैसा दुबई से आया। अब मशकूक ट्रांजैक्शन का जब मामला होता है तो मलिक रियाज उनके साथ डील शुरू करते हैं। तो बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी के साथ मलिक रियाज इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि जी मैं पैसा वापस पाकिस्तान ले जाता हूं, आप जो है वो इस मामले को यहीं पे रोकते हैं। अब मलिक रियाज के ये मामला रोकने की वजह से नवाज शरीफ के बेटे को भी फायदा हो जाता है, यानी किसी सवाल जवाब की और गुंजाइश नहीं रहती। नेशनल क्राइम एजेंसी और मलिक रियाज के बीच में बंद लिफाफे में तय हो जाती है चीज़ें और वो पहुंच जाती हैं पाकिस्तान की गवर्नमेंट के पास। अब पाकिस्तान की गवर्नमेंट के पास 2 रास्ते थे, या तो ये पैसा पाकिस्तान की गवर्नमेंट वापस मंगवा लेती कि ठीक है जी आप दोनों का जो मायदा हो गया हम तस्लीम कर लेते हैं, ये पैसा पाकिस्तान को आप वापस पहुंचा दें या मलिक रियाज को पाकिस्तान में वापस आने दें। मलिक रियाज ने ये कह दिया कि जनाब ये पैसा वापस आएगा पाकिस्तान में तो मेरे ऊपर जो जुर्माना आया था मैं वो अदा कर दूंगा, जो पैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मेरे जिम्मे डाले हुए मैं वो पैसे अदा कर दूंगा। अदरवाइज अगर आपने केस करना है तो आप केस कर लें। और अगर पाकिस्तान की हुकूमत केस करती है तो पाकिस्तान की हुकूमत को पाकिस्तान में और बरतानिया में केस लड़ना पड़ना था, फिर उसके जीतने और हारने के इम्कानात भी थे, उसके ऊपर खर्चा भी होना था। और पहले भी कुछ $100 मिलियन पाकिस्तान जो है वो इसमें पैसा खपा चुका है बकौल इमरान खान साहब के। अब वो ये कहते हैं कि जनाब अगर आपको पसंद नहीं है ये डील, ये पैसा वापस आया और वापस आके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में गया, अगर आपको ये डील पसंद नहीं है तो खोलो फिर थैला। यानी शहबाज शरीफ की हुकूमत आती है, शहबाज शरीफ उस लिफाफे को खोलता ही नहीं है। काकड़ की हुकूमत आती है वो भी नहीं खोलता, अभी फिर शहबाज शरीफ की हुकूमत है। यानी उस एग्रीमेंट को पढ़े बगैर, जो एग्रीमेंट मलिक रियाज और बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी के माबैन हुआ, उस एग्रीमेंट को पढ़े बगैर इस केस का फैसला कैसे आ सकता है, एक बड़ा सवाल यह है। और अगर इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल का इमरान खान साहब के ऊपर केस बनाना है तो गवर्नमेंट खाली वजीर आजम नहीं होता, ये फैसला कैबिनेट का था और कैबिनेट में इतने सारे वजीर थे, उनमें से किसी को भी नहीं पूछा गया, किसी एक को भी फिक्स नहीं किया गया। और इमरान खान की बेगम जिनका कैबिनेट से कोई ताल्लुक नहीं था उनको जनाब इसके अंदर फिक्स कर दिया गया है। अब ये इमरान खान साहब ने कहा कि जनाब आप इसको चेक कर लें और इसको लिफाफे को खोलें। अब ये हाई कोर्ट के अंदर जब ये मामला जाएगा तो ये इसी तरह वहां पे होगा। हाई कोर्ट में जल्दी जल्दी 2 जजेस जो है वो पहुंचा दिए गए हैं। मैंने थोड़ा सा पहले आपको एक बात बताई थी कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट तब तक इमरान खान के खिलाफ अलकादर यूनिवर्सिटी वाला फैसला नहीं आने देगी जब तक कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपनी मर्जी के जजेस नहीं पहुंचा दिए जाते। तो अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 एस्टेब्लिशमेंट के मंजूर नज़र जजेस बकौल सहाफ़ियों के वो ये बता रहे हैं कि ये जजेस कोई इनकी रेपुटेशन जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से दूरी वाली नहीं है, कुर्बत वाली है। तो 2 एस्टेब्लिशमेंट के मंजूर नज़र जजेस, जिनमें से एक जो है वो राना सनाउल्लाह साहब के खिलाफ भी सरकारी वकील रहे हैं जब राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर मनशियात वाला मुकदमा बना था। लेकिन कैसी जो है वो बेचारों की बदकिस्मती है और बेबसी है कि उसी बंदे को इन्हें जज लगाना पड़ गया, क्योंकि वो एस्टेब्लिशमेंट की जो है वो उनकी तरफ से वो बंदा हो सकता है। लिहाजा बहरहाल ये हुआ है कि 2 नए जज पहुंचा दिए गए हैं ताकि इमरान खान साहब की जब अपील आए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तो ये इख्तियार फिर आमिर फारूक साहब के पास है कि वो कहाँ पे केस लगाते हैं। तो आमिर फारूक साहब जो है वो अपना तरीक़ाकार इस्तेमाल करके, मैंने रजिस्ट्रार के बारे में आपको पहले बताया हुआ है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का है, मेरा आप पिछला एपिसोड जाके पहले वाला देख सकते हैं। मैंने बताया हुआ कि कौन आदमी है, इनका नून लीग से क्या ताल्लुक है और कैसी रिश्तेदारी है
اور کس طرح یہ تعلق نبھاتے ہیں. تو یہ جو اب کیس لگنے جا رہا ہے، یہ کیس کوشش کی جائے گی ایسے ججز کے سامنے لگایا جائے، مثال کے طور پہ جو 2 نئے آئے ہیں، تاکہ عمران خان صاحب کو انصاف ملنے میں مزید تاخیر ہوتی چلی جائے. فیصل واڈا نے بلا وجہ نہیں کہا. فیصل واڈا اس وقت ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہے اور وہ فائلیں اٹھا کر گھومتے ہیں. بہت سارے لوگوں نے دیکھا، وہ عینی شاہد ہیں کہ جب جرنیل چلتے ہیں تو وہ پیچھے فائلیں اٹھا کے چلتے ہیں. تو فیصل واڈا جس کے ہاتھ میں فائلیں ہوتی ہیں اس کو یہ تو پتا ہوتا ہے نا کہ فائل کے اندر کیا ہے بعض اوقات. تو فیصل واڈا کو پتا تھا پہلے سے، اور انہوں نے کہا تھا کہ ہائی کورٹ کے اندر یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. تو بہت ممکن ہے کہ عمران خان صاحب کا کیس جو ہے وہ ایسے ججوں کے سامنے لگایا جائے جو کمپرومائزڈ ہیں، اور دوبارہ سے جو کچھ لوور کورٹ کے اندر ہوا جیل میں وہی دہرایا جائے بعد میں ہائی کورٹ کے اندر بھی. بہرحال عمران خان صاحب ڈرے ہوئے نہیں ہیں. عمران خان صاحب نے کہا کہ وہ کسی پریشر کے آگے نہیں جھکیں گے. یہ فیصل چودھری صاحب نے کلیم کیا. انہوں نے کہا عمران خان صاحب پرعزم ہیں، ان کے حوصلے بلند ہیں اور وہ کسی پریشر کے آگے نہیں جھکیں گے. انہوں نے یہ صاف صاف کہا ہے. بشرا بی بی گھریلو خاتون ہیں. روایات کے مطابق جو خواتین سیاست میں حصہ نہیں لیتی ان کو ٹارگٹ نہیں کیا جاتا. یہاں اخلاقی گراوٹ آ چکی ہے. خواتین کو بھی ان معاملات میں اب نہیں بخشا جا رہا. یعنی بشرا بی بی بہت پرعزم ہیں اور حوصلے میں کھڑی ہیں. انہوں نے عمران خان کا ساتھ دینے کی سوگتیں برداشت کی ہیں. یہ فیصل چودھری صاحب نے پورا پیغام عمران خان صاحب کا سنایا کہ ہم اپنے اصول اور نظریے کی خاطر ہمیشہ کھڑے رہیں گے. عمران خان نے علی امین گنڈا پور کو ہدایت دی ہے کہ 8 فروری کو پورے خیبر پختونخوا سے قافلے پشاور میں جمع ہوں گے اور شٹر ڈاؤن کریں گے. تمام صوبوں کے اراکین اسمبلی اور پارٹی عہدیدار یوم سیاہ بھرپور طریقے سے منائیں گے اور ان کی پروگریس رپورٹ کا بھی جائزہ لیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ القادر ٹرسٹ نہ تو بلاول ہاؤس ہے اور نہ ہی ایون فیلڈ ہاؤس ہے. انہوں نے کل القادر یونیورسٹی کے کیمپس سے طالب علموں کو نکالا اور جگہ چھین لی جس کی میں مذمت کرتا ہوں. پنجاب حکومت کی پولیس کے ذریعے وہاں پر جو بدماشی کی جا رہی ہے اس کو روکا جائے. یہ یونیورسٹی غریبوں کی امانت ہے، واپس ان تک پہنچا کر دم لیں گے. ہم القادر یونیورسٹی کو کسی بھی صورت اہل رائیونڈ اور نواز شریف کی جاگیر نہیں بننے دیں گے. عمران خان نے کہا کہ بند لفافے کو تحقیقاتی ادارے کھول سکتے ہیں اور اسے کھولیں. اس میں کیا لکھا ہے عوام کو بتائیں، اسے پبلک کریں. آپ اس لفافے کو کیوں نہیں کھولتے؟ آپ کھولیں اگر آپ میں اخلاقی جرت ہے تو. پھر جناب وہ کہہ رہے ہیں جی جس طرح کا کل ایک گروپ صحافیوں کا بھیجا گیا اور باقاعدہ پی ایم ایل این کے ایکٹیوسٹ جو ہیں ان کو جیل کے اندر داخل کیا گیا، جنہوں نے عمران خان سے وہاں بدتمیزی کرنے کی کوشش کی اور یعنی بڑی عجیب و غریب انہوں نے حرکتیں کی وہاں پہ ان صحافیوں نے. بہرحال وہ منہ کی کھا کر آئے ہیں. یعنی پلان کچھ اور ہوتا ہے اور کام کچھ اور ہو جاتا ہے. شیخ رشید احمد بھی عمران خان صاحب سے ملے ہیں. ان کے بقول بھی عمران خان صاحب القادر یونیورسٹی کے فیصلے کے بعد بالکل بھی جو ہے وہ بد دل نہیں ہوئے. عمران خان صاحب اتنے پریشان نہیں ہیں، بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا اللہ کے اوپر پورا اعتماد ہے، اعتقاد ہے، اور وہ یہ جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت انہیں سرخرو کرے گا. یعنی ان کی امیدیں اللہ رب العزت سے ہیں. اور دوسری طرف جو شہباز شریف کی امیدیں ہیں وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے ہیں. شہباز شریف کیا کرتے ہیں میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں، لیکن پہلے آپ یہ دیکھیں کہ جو لوگ گئے تھے جیل کے اندر وہ اب خود گواہیاں دے رہے ہیں کہ عمران خان اپنے خلاف جب فیصلہ آیا تو گھبرایا ہوا نہیں تھا. یہ فیصل چودھری صاحب نے ایک صحافی سے سوال کیا، انہوں نے کہا جی وہ بات بتائیں جو آپ نے مجھے بتائی تھی. تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے آپ کی بات، کہ جب عمران خان کو فیصلہ سنایا جا رہا تھا تو عمران خان کے چہرے پہ پریشانی یا گھبراہٹ بالکل نہیں تھی، لیکن جب ان کی اہلیہ کو سزا دی جا رہی تھی تو ان کے چہرے پر پریشانی تھی. تو یہ تو کسی بھی غیرت مند آدمی کے ساتھ یہی ہوگا. یعنی عمران خان واز ایکسپیکٹنگ کہ ٹھیک ہے مجھے آپ جتنا مرضی مارو، یار گھر کی خواتین کو تو نہ مارو نا. اس لیول تک تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کبھی نہیں آئی تھی کہ عورتوں کو اٹھا کے مارنا شروع کر دیا، ان کو جیلوں میں بھرنا شروع کر دیا. اور جن عورتوں کا تعلق نہیں ہے سیاست سے، یعنی جو عورتیں سیاست میں آتی ہیں، کرپشن کرتی ہیں، بے ایمانی کرتی ہیں، ان کو تو آپ یہ کر سکتے ہیں. لیکن ایک سیاستدان کو دبانے کے لیے، اسے پریشان کرنے کے لیے اور اس کو ڈیل پر مجبور کرنے کے لیے آپ اس کی بیوی کو اور اس کی بہنوں کو بطور ہتھیار استعمال کرتے ہیں، بار بار انہیں جیلوں میں ڈالتے ہیں، ان کے اوپر کیسز بناتے ہیں. تو یہ ایک بڑی نیچ اور گری ہوئی گھٹیا حرکت ہے. بہرحال جو لوگ یہ دعوے کر رہے تھے بار بار اور یہ چھلانگے مار مار کے اچھل اچھل کے کہہ رہے تھے ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے کہ بشرا بی بی کی ڈیل ہو گئی، بشرا بی بی کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، بشرا بی بی ڈیل کا حصہ ہے، بشرا بی بی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل گئی ہیں، بشرا بی بی عمران خان کو دھوکہ دے رہی ہیں، ان سب کے منہ کے اوپر بشرا بی بی نے کھبے ہاتھ کا تماچا رسید کیا ہے کل. یعنی جب فیصلہ آ رہا تھا تو وہ اپنا سامان لے کر پچھلی پیشی پہ بھی اور کل والی پیشی پہ بھی بشرا بی بی اپنا سامان لے کر جیل کے اندر بیٹھی ہوئی تھی آ کے
کہ ٹھیک ہے جناب دیں فیصلہ، میں جاتی ہوں جیل کے اندر، میں یہ جیل بھی کاٹوں گی۔ ویسے انہوں نے اپنے آپ کو ثابت کیا کہ وہ ہمت والی خاتون ہے۔ بہرحال جن لوگوں نے ان کے خلاف یہ پروپیگنڈا کیا، ان کے منہ کے اوپر ایک تماچا ہے کہ اگر وہ ڈیل کر رہی ہوتی یا وہ خفیہ ملاقاتیں کر رہی ہوتی تو کیا اس طریقے سے گرفتاریاں دے رہی ہوتی؟ تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ایک طرف ڈیل ہو رہی ہو اور دوسری طرف اس طرح گرفتاریاں ہو رہی ہو۔ ہم نے تو یہ پاکستان کی تاریخ میں چیزیں ہوتی ہوئی پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ ناظرین، جو حکومتی اراکین یہ کہہ رہے تھے کہ آرمی چیف عاصم منیر نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ کوئی ملاقات نہیں کی، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ملاقات کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ یعنی پہلے وہ ڈینائل میں تھے کہ ملاقات ہی نہیں ہوئی، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں جی ملاقات ہوئی ہے لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ عرفان صدیقی نے کہا دروازوں کے مذاکرات تو پتہ نہیں چلتے ہیں یا نہیں چلتے، ڈگی کے جو مذاکرات ہیں وہ پاکستان میں چل جایا کرتے ہیں اور وہ ہم نے چلتے ہوئے دیکھے بھی ہیں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ حکومت تو خود کہہ رہی ہے کہ ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، ہماری بساط میں کچھ نہیں ہے۔ یہ رانا ثناء اللہ، خواجہ آصف سارے خود ہی کہتے رہے ہیں، عرفان صدیقی نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے تھے۔ یعنی جو حکومت مذاکرات کے نتیجے میں حکومتی مذاکراتی ٹیم کی عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کروانے کی اہلیت، طاقت یا صلاحیت نہیں رکھتی، وہ حکومت کیسے مذاکرات کے اندر یہ گارنٹی دے سکتی ہے کہ اپوزیشن کے حقوق کا تحفظ ہوگا؟ یعنی اس حکومت کے تو پلے ہی ککھ نہیں ہے۔ خود کہتے ہیں ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، اور جب پاکستان تحریک انصاف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ انگیج ہوتی ہے تو ساتھ ہی کہتے ہیں جی آپ وہاں انگیج کیوں ہو رہے ہیں؟ بھئی آپ کٹ پتلی ہیں، آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، یا تو اپنا اختیار آپ واپس لیں۔ ادھر شہباز شریف صاحب جو ہے وہ دن رات جوتے پالش کر رہے ہیں، انہیں کبھی بھی انہوں نے عوام کا شکریہ ادا نہیں کیا، کیونکہ عوام تو انہیں اقتدار میں لائی نہیں۔ وہ جب شکریہ ادا کرتے ہیں آرمی چیف کا اور فوج کا کرتے ہیں۔ شہباز شریف کا پورا انحصار فوج کے اوپر اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اور فوجی قیادت کے اوپر ہے، عوام کے اوپر ان کا بالکل کسی قسم کا انحصار نہیں ہے۔ ان میں تو اتنی اخلاقی جرت نہیں ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے اوپر آوازیں کس رہے ہیں، لیکن کیا ان میں اتنی اخلاقی جرت ہے کہ یہ صرف ایک آواز دے کر یہ پوچھ لیتے آرمی چیف سے کہ جناب آپ وزیر اعظم کی اجازت کے بغیر کیوں ملے، یا کیا وزیر اعظم کی اس میں اجازت شامل تھی یا نہیں شامل تھی؟ یعنی شہباز شریف نے تو ثابت کیا جناب کہ جوتے پالش پرو میکس ہیں وہ، اور وہ ٹکا کے جو ہے وہ جوتے پالش کر رہے ہیں۔ آرمی چیف بھی حیران ہوتا ہوگا بیچارہ کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے۔ اب اتنے زبردست جوتے پالش کیے جائیں گے تو کس کا دل کرے گا کہ نوکری چھوڑ کر جائے؟ سب چاہیں گے کہ ان کو مزید ایکسٹینشن مل جائے۔ پاکستان تحریک انصاف اچھی طرح جانتی ہے کہ یہ جتنے بھی مذاکرات ان کے ساتھ کیے جائیں یہ ایک طرح کی ان کے لیے فیس سیونگ ہے، اور یہ ایک تھوڑا سا ماحول بنا ہوا ہے مذاکرات کا۔ ورنہ پاکستان تحریک انصاف یہ بات بہت اچھی طرح جانتی ہے کہ ان کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ فارم 45 اصلی جو ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے۔ جو ظلم، جبر اور فسطائیت جو کچھ بھی پاکستان میں ہوا وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ جانتی ہے، انہی کے پاس ہے سارا کچھ۔ تو انہی کے ساتھ بات کرنی ہے نا کہ جی آپ سیاست کے اندر اپنی مداخلت کم کریں اور واپس جائیں۔ پچھلے ویلاگ میں نے آپ کو تفصیل سے بتایا کہ ڈیل اور مذاکرات میں فرق کیا ہے۔ اب نواز شریف کو سمجھ آ گئی ہے کہ کسی طرح ان مذاکرات سے نکلنا ہوگا، اور کچھ ذرائع اس بات کا بڑا کلیئرلی دعویٰ کر رہے ہیں کہ نواز شریف نے حکومتی ٹیم کو مذاکرات ناکام کرنے کا ٹاسک دے دیا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ یہ مذاکرات چلتے رہے تاکہ سامنے فیس سیونگ بھی رہے نا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنی جان چھڑانی ہے عمران خان صاحب سے، تو انہوں نے جو بھی چیزیں طے کر دی ہے کچھ سامنے بھی تو ہونا، لہذا وہ چاہتے ہیں مذاکرات چلتے رہے۔ اب نون لیگ ان مذاکرات سے بھاگ رہی ہے اور فرار کے راستے ڈھونڈ رہی ہے، لگاتار ڈھونڈ رہی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ عمران خان صاحب کے اوپر جو ہے وہ ایک دوبارہ سے مذہب کارڈ کا استعمال شروع کر دیا گیا ہے۔ یہ نواز شریف صاحب کی اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ایک پرانی عادت ہے کہ جب کوئی بھی کارڈ کام نہیں کرتا تو یہ مذہب کارڈ استعمال کر دیتے ہیں اس بندے کے خلاف۔ مجھے ایک ڈی آئی جی نے یہ بات بتائی تھی، ریٹائرڈ ڈی آئی جی ہے، اس نے کہا جی مجھے بہت دھمکایا گیا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، یہ کرو یہ کرو یہ کرو، جب میں نہیں مانا تو فائنلی انہوں نے مجھے دھمکی لگائی تو پھر آپ کے اوپر توہین مذہب تو لگ ہی سکتی ہے نا۔ وہ کہتا ہے اس بات سے میں ڈر گیا تھا اور میں پریشان ہو گیا تھا، میں نے ان کو شو نہیں کیا، لیکن میں نے سوچا کہ یہ کس لیول تک چلے گئے ہیں، کیونکہ یہاں تو کوئی بھی کسی کو گولی مار کے، کوئی کانسٹیبل اٹھے اور اٹھ کے گولی مار دے اور مار کے کہہ دے جناب کہ اس نے گستاخی کی تھی، تو پھر کون سنے گا؟ وہاں نماز جنازہ پڑھانے کے لیے مولوی آتے ہوئے ڈرتے ہیں۔ تو جناب یہ اس قسم کی جو چیزیں ہیں وہ ان کو استعمال بھی کیا جاتا ہے۔ عمران خان صاحب کے خلاف مذہب کارڈ استعمال کیا جا رہا ہے۔ ایک بندہ بھجوایا گیا جیل میں، اس نے جا کر پوچھا خان صاحب آپ لا الہ الا اللہ کہتے ہیں، آپ اس سے آگے کیوں نہیں کہتے؟ بھئی عجیب و غریب بات ہے۔ عمران خان صاحب نے ناموس رسالت کے لیے پوری دنیا میں آواز اٹھائی۔ عمران خان صاحب نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے انہوں نے کئی مرتبہ کہا کہ جب تک کہ محمد رسول اللہ آپ نہیں کہتے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی آپ نہیں مانتے، آپ کا ایمان مکمل نہیں ہوتا۔ ایک مرتبہ نہیں، ایک درجن مرتبہ عمران خان نے یہ بات کی ہے۔ اقوام متحدہ میں جا کر انہوں نے آواز اٹھائی ہے
OIC के अंदर इमरान खान ने आवाज उठाई है। इस्लामोफोबिया का मामला हो या नामूस रसालत का मामला हो, सबसे ज्यादा जोरदार तरीके से अगर किसी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का लीडर आलमी सतह पे बोला तो वो इमरान खान है। पाकिस्तान में ये सआदत किसी और के हिस्से नहीं आई। वो इमरान खान जो मदीना में जाते ही नंगे पांव चलता है, मैं कोई मदद कार्ड की बात नहीं कर रहा, लेकिन जब उसके खिलाफ आप इस चीज को इस्तेमाल करेंगे, पहले भी आपने उसके ऊपर गोलियां चलाई हैं यही हरकत करके गंदी, तो जब आप दोबारा इस्तेमाल करेंगे तो मैं फैक्ट्स आपके सामने रखूंगा कि वो आदमी मेरी नजर में आपसे बेहतर आशिक रसूल है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से उसकी बहुत क्लियर उसके स्टेटमेंट्स हैं इमरान खान साहब के। तो आप कैसे ये कह सकते हैं? अल्लामा इकबाल ने एक पूरी की पूरी नज़म लिखी थी, खुदी का सिर्रे नेहा ला इलाहा इल्लल्लाह, खुदी है तेगे फिसा ला इलाहा इल्लल्लाह, ये नगमा फसले गुल लाला का नहीं पाबंद, बहार हो के खिजां ला इलाहा इल्लल्लाह, अगरचे बुत हैं जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म आज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। इसी तरह के ज़हनी बीमार उस दौर में अल्लामा इकबाल को भी ये बातें करते होंगे। अल्लामा इकबाल ने जब शिकवा जवाब शिकवा लिखा तो उनके ऊपर भी बड़े फतवे दागे गए थे। ये उसी तरह के मुनाफिक और फ्रॉडिये लोग आज के दौर में भी मौजूद हैं और ये लगातार मजहब को बतौर एक हथियार इस्तेमाल करते आए हैं और मजीद इस्तेमाल कर रहे हैं। यानी इस सवाल को अगर किया गया है, जिसने भी किया है उसको एक दफा शीशे में देखकर सोचना चाहिए कि यार ये मैंने क्या किया, ये क्या हरकत की है। मैंने एक आदमी की जान को मैं खतरे में डालना चाहता हूं सिर्फ और सिर्फ एक गंदी घटिया सियासत के लिए? क्या अब लोगों के ईमान के इम्तिहान इस किस्म के लोग लेंगे? मुझे तो हैरत हो रही है और उलमा इसके ऊपर बात भी नहीं कर रहे हैं। मेरे ख्याल में उलमा को खुलकर आना चाहिए और खुलकर इसके ऊपर बात करनी चाहिए कि ये ज्यादती है और ये ज्यादती रोकी जाए। वैसे वजीर इत्तलात ने भी कसर नहीं छोड़ी, सरकारी मौलवी लेकर बैठ गए इमरान खान साहब के खिलाफ एक मजहबी नौयत की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी। सैयद खुर्शीद शाह, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनके सीनियर रहनुमाओं में से एक, उन्होंने भी अब तस्लीम कर दिया है। यानी फजलुर रहमान ने तस्लीम किया, मिफ्ता इस्माइल ने तस्लीम किया, शाहिद खाकान अब्बासी ने तस्लीम किया, जावेद लतीफ ने तस्लीम किया, बेशुमार और लोगों ने, सारी पॉलिटिकल पार्टीज के उन्होंने तस्लीम किया। अख्तर मेंगल ने तस्लीम किया, नून लीग ने तस्लीम किया, पीपल्स पार्टी ने तस्लीम किया। अब खुर्शीद शाह साहब कह रहे हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत गिराना हमारी गलती थी, हमें तहरीक अदम एतमाद इमरान खान के खिलाफ नहीं लानी चाहिए थी। ये लोग एस्टेब्लिशमेंट के बहकावे में आ गए जनरल बाजुआ के और उन्होंने ये गंदा काम कर दिया। उन्होंने कहा जी वफाकी हुकूमत मुद्दत पूरी करती है या नहीं इसका मुझे इल्म नहीं है। नून लीग के अपने वज़रा और उनके अपने अरकान असम्बली खुद ही अपनी हुकूमत से बहुत परेशान है और अब इस सूरत हाल में मकबूलियत के झूठे झंडे गाड़ने के लिए मरियम नवाज ने पंजाब में ड्रामे शुरू कर दिए हैं। यानी वो इस ओहदे के लिए एक डिसग्रेस बनती चली जा रही है। आप अंदाजा करें, इसको पंजाबी में कहते हैं शोधापन। यानी जो कोई लोग होते हैं ना जिनको नौदौलतिये कहते हैं, अचानक नई नई दौलत आ जाए तो वो अजीबोगरीब हरकतें करना शुरू कर देते हैं, दिखावा शुरू कर देते हैं। तो ऐसी अजीबोगरीब शोधापन और अजीबोगरीब हरकतें मरियम नवाज जाके वो कॉलेजेस के अंदर क्रिएट कर करके ना तालीमी इदारों में वो ये कर रही हैं। अब सियालकोट के तालीमी इदारे में गई, वहां 2 लड़कियों के साथ ड्रामा किया, एक के साथ ड्रामा किया आ जाओ आके मेरी कुर्सी पे बैठ जाओ, ड्रामा नंबर 1। ड्रामा नंबर 2 किया कि मेरे साथ जफ्फी डाल लो और वो बच्ची रोना शुरू हो गई। अब हसनैन है जी नया पाकिस्तान वाला, ये बड़ा जबरदस्त रिपोर्टर है, इसने मुस्लिम लीग नून को बड़ा बेनकाब किया बहुत सारी जगह पे। तो हसनैन ने इस ओवर एक्टिंग का पोल खोल दिया और उन्होंने बताया जी कि ओवर एक्टिंग के लिए ये दोनों लड़कियां गुजरावाला से सियालकोट बुलाई गई थी। यानी इन दोनों लड़कियों का उस तालीमी इदारे से ताल्लुक नहीं है, इनको कहीं और से बुलवा के कहीं और बिठाया गया कि मरियम नवाज के सामने ड्रामे करने हैं। पूरे सियालकोट में कोई ड्रामेबाज हमें अवेलेबल नहीं है, वहां से आ जाओ। तो वो हसनैन ये कह रहा है कि जी हमना नसीर नामी लड़की को बुलाया गया, इसका वालिद नसीर है और इसकी अम्मा जो है लड़की की वो मुस्लिम लीग नून की पोलिंग एजेंट रही है हमेशा से। वो ये कह रही है कि जी ये लड़की को और इसकी कजन को बुलवाया गया और लड़की को मरियम नवाज ने कहा कि पीछे से आओ आके मेरी कुर्सी पे बैठ जाओ। ये ड्रामा उसके साथ किया और इसकी कजन को अपने गले लगाया और उसने रोने की बहुत अच्छी एक्टिंग की है। अब ये 10-10 कैमरे साथ लेकर इधर कैमरे इधर कैमरे इधर कैमरे, एंगल बन रहे हैं, जफियां डल रही हैं, स्लो मोशंस बन रहे हैं। वो यार ये हुकूमत चल रही है पंजाब की, इनको लाने वाले भी सोचेंगे क्या नमूने आपने कौम के ऊपर मुसल्लत कर दिए हैं। यानी एक तो झूठे फ्राइडिये बेईमान फॉर्म 47 जाली आपने इनके हाथ में दिया, ऊपर से ये सीरियस हो गए और सीरियस होकर भी इंतहाई गैर संजीदा हरकतें कर रहे हैं। इस ओहदे की डिस्ग्रेस हो रही है। उस्मान बुज़दार इनसे बहुत बेहतर था, मुझे ये कहना पड़ेगा। अब तक के लिए इतनी, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी अल्लाह हाफ़िज़।